پی سی بی اور ایف آئی اے کے درمیان اسپاٹ فکسنگ کیس کی تحقیقات کا تنازع حل ہو گیا۔ وزیر داخلہ نے ایف آئی اے کو پی سی بی کے ساتھ مل کر کام کرنے کی ہدایت کر دی۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس میں وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ فکسنگ اسکینڈل پر نجم سیٹھی کا فون آیا تھا، جس کے بعد ایف آئی اے کو ہدایت کر دی گئی ہے کہ وہ پی سی بی کے ساتھ مل کر کام کرے۔ دوسری طرف محمد عرفان اور خالد لطیف کے بعد شہزیب حسن اور شرجیل خان نے بھی فکسنگ اسکینڈل میں ایف آئی اے کے سامنے بیان ریکارڈ کروا دیے۔